ہاتھ گناہوں کی گواہی دیں گے، یہ آنکھیں گناہوں کی گواہی دیں گے، یہ کان گناہوں کی گواہی دیں گے۔ کیسا کیسا عجیب معاملہ ہوگا، انبیاء کرام ہوں گے، صحابہ کرام ہوں گے، اولیاء کرام ہوں گے، ہمارے پیر و مرشد ہوں گے، ہمارے والدین، ہمارے دوست احباب، ہماری اولاد سب موجود ہوں گے، سب کے سامنے عیب کھول دیے جائیں گے۔ اللہ محفوظ فرمائے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جس پر کرم ہوا اس کو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب ہوگی، اس کے عیبوں کو چھپا دیا جائے گا، بھلا دیا جائے گا، یہاں تک کہ ایسے بے شمار خوش نصیب ہوں گے جو بلا حساب و کتاب جنت میں داخل ہوں گے۔